السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین و سامعین، آج میری گفتگو کا عنوان ہے کہ قربانی کن لوگوں پر واجب ہے۔ تو دیکھیے، قربانی ہر مسلمان، صاحب نصاب، بالغ مرد، عورتوں پر واجب ہے۔ ہر مسلمان، صاحب نصاب، بالغ مرد، عورتوں پر واجب ہے۔ قربانی ان پر واجب ہے جو صاحب نصاب ہیں۔ تو اب رہی بات کہ صاحب نصاب ہیں کون، تو صاحب نصاب وہ ہیں جن کے پاس 52.5 تولہ چاندی یا 7.5 تولہ سونا ہے یا اس کی قیمت ہے یا اس مقدار میں اس قیمت کا مال تجارت ہے یا روپیہ ہے یا ضرورت اصلیہ سے زیادہ سامان ہے۔ زکوٰۃ کے نصاب میں اور قربانی کے نصاب میں تھوڑا سا فرق ہے۔ زکوٰۃ کے نصاب میں 5-4 چیزوں کو جوڑا گیا ہے، سونا، چاندی، روپیہ اور مال تجارت، یہ زکوٰۃ کا نصاب ہے جو اس مقدار کو پہنچ جائے جو میں نے ابھی ذکر کیا ہے تو وہ صاحب نصاب ہے۔ لیکن قربانی اور زکوٰۃ میں یہ بھی ہے کہ سال گزر جائے اس مال پر، لیکن قربانی میں ایسا نہیں ہے۔ قربانی میں 5 چیزوں کو لایا گیا ہے نصاب میں، سونا، چاندی، روپیہ، مال تجارت اور ضرورت اصلیہ سے زیادہ سامان۔ ضرورت اصلیہ سے زیادہ سامان اس کو کہتے ہیں جو سال بھر میں ہم کبھی استعمال جس سامان کو نہیں کرتے وہ ضرورت سے زیادہ ہے، وہ ضرورت اصلیہ سے زیادہ ہے۔ اس میں گھر بھی آ سکتا ہے، زمین بھی آ سکتی ہے، برتن بھی آ سکتے ہیں، کپڑے بھی آ سکتے ہیں، کہ ہم اس کو سال ہر سال استعمال نہیں کرتے، یوں ہی رکھا رہتا ہے، یوں ہی پڑا رہتا ہے، وہ ضرورت اصلیہ سے زیادہ ہے۔ تو اس کو بھی جوڑا جائے گا، 5 چیزوں کو جوڑا جائے گا، پھر اس کی قیمت لگائی جائے گی۔ کسی کے پاس اتنا چاندی نہیں ہے، نہ سونا ہے زیادہ، نہ زیادہ روپیہ ہے، تو پھر ان 5 چیزوں کو ملا کر کے پھر دیکھا جائے گا کہ اس کی قیمت کیا بنتی ہے۔ اگر اس کی قیمت 52.5 تولہ چاندی یا 7.5 تولہ سونا یا اس کی قیمت کے برابر، یعنی 52.5 تولہ چاندی یا 7.5 تولہ سونا کی قیمت کے برابر اگر یہ 5 چیز ملا کر ہو جاتی ہے تو پھر قربانی واجب ہے۔ تو 52.5 تولہ چاندی انگریزی طور کے حساب سے 612 گرام 360 ملی گرام ہوتا ہے، اور سونا انگریزی طور کے مطابق 7.5 تولہ کا کیا ہوتا ہے، تو 87 گرام 480 ملی گرام سونا ہوتا ہے۔ اس زیور کا وزن کر کے اس کو لکھ کے رکھ لیں، پھر اس کی قیمت بازار میں پوچھیں یا موبائل پہ سرچ کریں، پتہ چل جائے گا کیا ریٹ چل رہا ہے۔ تو یہ چند باتیں تھیں جو نصاب سے متعلق، اور قربانی کے نصاب میں یہ بھی ہے سال گزرنا اس پر ضروری نہیں ہے، بلکہ اگر کوئی عید الاضحیٰ کی رات میں یا ان تینوں دنوں میں، عید الاضحیٰ کے تینوں دنوں میں کبھی بھی وہ صاحب نصاب ہو گیا تو اس پر قربانی واجب ہے۔ وہ کسی بھی جانور میں قربانی کرے، چاہے بڑے میں ہو یا چھوٹا میں ہو،
लेकिन करें तो उम्मीद है कि बातें समझ में आ गई होगी। और रही बात कुर्बानी के गोश्त को क्या करेंगे, तो कुर्बानी के गोश्त का तीन हिस्सा करेंगे, ये मुस्तहब है। एक हिस्सा आप खुद खा लें, दूसरा हिस्सा दोस्त अहबाब में तकसीम कर दें, तीसरा हिस्सा गरीबों में तकसीम कर दें। लेकिन अगर किसी ने ऐसा नहीं किया बल्कि उसका परिवार लंबा है तो फिर वो सारा गोश्त अपने परिवार में भी खा सकता है, कोई गुनाह नहीं है। तो ये चंद बातें थी। अल्लाह ताला हम सबको कुर्बानी करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।